हेलो नमस्कार आदाब सत श्री अकाल और सलाम अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम नज़र दुनिया पर। आज की सबसे बड़ी खबर है कि खुद को सुपर पावर बताने वाला अमेरिका चीन के जासूसी गुब्बारे से खौफजदा है। उसने जंगी जहाज चीनी गुब्बारे की निगरानी के लिए तैनात किए हैं। उधर सऊदी अरब के फॉरेन मिनिस्टर इराक पहुंचे हैं, जिसके बाद सऊदी और ईरान के फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग के इम्कान बढ़े हैं। इजराइल फिलिस्तीन टकराव के दरमियान जॉर्डन के बादशाह अब्दुल्ला सेकंड ने प्रेसिडेंट जो बाइडन से व्हाइट हाउस में मुलाकात की है। इन सब खबरों की तफसील जानने के लिए आखिर तक जरूर देखें। अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें। अगर आप मीडिया स्टार वर्ल्ड को हर महीने मदद करना चाहें तो इसके लिए हमारे चैनल का ज्वाइन बटन एक्टिव है। आपकी मदद से हम बेहतर काम कर सकते हैं। आज की सबसे अहम खबर है कि अब अमेरिका चीन से काफ़ी खौफजदा है। अमेरिकी जिम्मेदारों ने दावा किया है कि मुल्क के आसमान में चीनी जासूसी गुब्बारा उड़ता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी निगरानी अमेरिकी जंगी जहाज कर रहे हैं। अमेरिकी सरकार पूरी तरह से अलर्ट है और उसने चीनी चार्ज डी अफेयर्स को वॉशिंगटन में फॉरेन मिनिस्ट्री में तलब करके ऐतराज जताया है। अमेरिकी डिफेंस मिनिस्ट्री पेंटागन का कहना है कि एक मशकूक चीनी जासूसी गुब्बारा कुछ दिनों से अमेरिकी आसमान में उड़ रहा है और सीनियर अमेरिकी अफसरों ने प्रेसिडेंट जो बाइडन को इसे मार गिराने के खिलाफ सलाह दी है, क्योंकि ऐसा करने से इसके मलबे से लोगों की सिक्योरिटी खतरे में पड़ सकती है। एएफपी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक पेंटागन ने कहा है कि वो अमेरिका के ऊपर उड़ने वाले इस चीनी जासूसी गुब्बारे पर नजर रखे हुए है, जिसके बारे में शक जाहिर किया जा रहा है कि ये गुब्बारा अमेरिका में बहुत ज्यादा सेंसिटिव न्यूक्लियर हथियार वाले ठिकानों की निगरानी कर रहा है। एक सीनियर अमेरिकी फौजी अफसर ने एएफपी को बताया है कि इस गुब्बारे को नीचे गिराने पर गौर किया गया, लेकिन इस डर से कि इससे जमीन पर कई लोगों को खतरा हो सकता है, इसे शूट करने से बचा जा रहा है। खबर के मुताबिक यह जासूसी गुब्बारा अमेरिका के वेस्ट नॉर्थ इलाके में उड़ रहा है, जहां सेंसिटिव एयरबेस और स्ट्रेटेजिक मिसाइलें तैनात हैं। एएफपी ने नाम ना छापने की शर्त पर बात करने वाले एक अमेरिकी अफसर के हवाले से बताया है कि साफ तौर से इस चीनी जासूसी गुब्बारे का इरादा निगरानी करना है और ये सेंसिटिव मकामात के ऊपर उड़ान भर रहा है। फिलहाल अभी ये गुब्बारा नॉर्दर्न मोंटाना के आसमान में उड़ रहा है और इसके पीछे अमेरिकी एयरफोर्स के जहाज भी लगा दिए गए हैं जो इसकी सरगर्मियों पर नजर रखे हुए हैं। इसी बीच पेंटागन ने अपने बयान में कहा है कि चीनी गुब्बारा इस वक्त मुसाफिर जहाज़ों की उड़ान से काफ़ी ऊंचाई पर उड़ रहा है और ज़मीन पर लोगों के लिए फौजी या फिजिकल खतरा पैदा नहीं कर रहा है। आइए अब चलते हैं आज की दूसरी अहम खबर की तरफ। सऊदी अरब के फॉरेन मिनिस्टर प्रिंस फैसल बिन फरहान ने इराक के दौरे के मौके पर कहा है कि इराक इलाके में हालात को संभालने में अहम रोल अदा कर रहा है। सऊदी अरब के अल अरेबिया अखबार के मुताबिक सऊदी फॉरेन मिनिस्टर प्रिंस फैसल बिन फरहान ने कल बगदाद में इराकी फॉरेन मिनिस्टर फवाद हुसैन के साथ जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इलाका स्टेबिलिटी के बिना खुशहाल नहीं हो सकता। हालात को बेहतर करने के लिए सऊदी अरब की तरफ से इराक की कोशिशों को सपोर्ट दोहराते हुए प्रिंस फैसल ने इराक के साथ ताल्लुकात को मजबूत करने पर जोर देते हुए कहा कि दोनों मुल्क हाल ही में काफ़ी तेज़ी से नज़दीक आए हैं। इराक के साथ तिजारती ताल्लुकात में भी काफ़ी बेहतरी आई है। इस मौके पर इराक के फॉरेन मिनिस्टर फवाद हुसैन ने कहा कि सऊदी अरब के साथ सिक्योरिटी कोऑपरेशन जारी है, हम इलाके में तनाव कम करने का काम कर रहे हैं। सऊदी फॉरेन मिनिस्टर प्रिंस फैसल बिन फरहान कल थर्सडे को स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात बढ़ाने पर बातचीत के लिए बगदाद के सरकारी दौरे पर पहुंचे थे। इराकी न्यूज़ एजेंसी ने सऊदी फॉरेन मिनिस्टर की प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद शिया अल सुडानी और पार्लियामेंट स्पीकर मोहम्मद अल हलबूसी से मुलाकात की भी खबर दी है। इराकी प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद शिया अल सुडानी ने मुख्तलिफ सतहों पर दोनों मुल्कों के बीच कोऑपरेशन के ढांचे के जरिए से ताल्लुकात को आगे बढ़ाने पर जोर दिया है। दोनों मुल्कों के बीच आपसी ताल्लुकात और मुख्तलिफ मैदानों में आपसी कोऑपरेशन मजबूत करने और तालमेल पर बात की गई है। सऊदी फॉरेन मिनिस्टर ने कई मैदानों में इराक के साथ कोऑपरेशन बढ़ाने की ख्वाहिश दोहराई है। उन्होंने इराक के पार्लियामेंट स्पीकर मोहम्मद अल हलबूसी से भी मुलाकात की है।
ہم نے 4 دن پہلے آپ کو بتایا تھا کہ عراقی فورن منسٹر فواد حسین نے کہا ہے کہ سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے عراق کے ذمہ داروں سے کہا ہے کہ وہ ایران اور سعودی عرب کے فورن منسٹرز کی براہ راست میٹنگ کرانے کی پہل کریں۔ فواد حسین نے 29 جنوری کو عراق کے کرد زبان کے روداو ٹیلی ویژن کو بتایا تھا کہ محمد بن سلمان نے سینئر عراقی افسروں سے سعودی فورن منسٹر پرنس فیصل بن فرحان اور ان کے ایرانی کاؤنٹر پارٹ حسین امیر عبداللہیان کے بیچ بغداد میں میٹنگ کرانے کے لیے کہا تھا۔ عراقی فورن منسٹر نے کہا تھا کہ ہم پروگرام بنا رہے ہیں اور اس کی تاریخ کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ فواد حسین نے کہا تھا کہ سعودی اور ایرانی نمائندوں نے پہلے ہی بغداد میں سیکیورٹی سطح کی 5 دور کی ملاقاتیں کی ہیں۔ اب سے پہلے ہونے والی ملاقاتوں کو خفیہ رکھا گیا تھا، جبکہ دونوں ملکوں کے فورن منسٹرز کھل کر ملیں گے۔ آپ کو بتا دوں کہ اس مہینے کی شروعات میں سعودی فورن منسٹر نے کہا تھا کہ ان کا ملک اختلافات کو حل کرنے کے بہترین طریقے کے طور پر ایران کے ساتھ بات چیت کا راستہ کھوجنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ایران کے فورن منسٹر حسین امیر عبداللہیان نے بھی حال ہی میں لبنان کے دورے کے موقع پر دونوں ملکوں کے بیچ بات چیت آگے بڑھانے کے لیے خواہش ظاہر کی تھی۔ آئیے اب چلتے ہیں آج کی تیسری اہم خبر کی طرف۔ امریکی پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے کل وائٹ ہاؤس میں جارڈن کے راجہ عبداللہ سیکنڈ کے ساتھ ملاقات کے دوران یروشلم میں مقدس مقامات کے جارڈن کے مینجمنٹ کو جاری رکھنے کے لیے اپنی سپورٹ دہرائی ہے اور قبضے والے ویسٹ بینک میں تناؤ کم کرنے کی کوششوں پر بات کی ہے۔ مڈل ایسٹ مانیٹر کے مطابق جو بائیڈن کے عہدہ سنبھالنے کے بعد یہ دونوں لیڈرز کے بیچ تیسری ملاقات تھی، جس میں سے 2 ملاقاتیں وائٹ ہاؤس میں ہوئی ہیں۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق جو بائیڈن جارڈن کے کنگ عبداللہ اور ان کے کراؤن پرنس حسین نے وائٹ ہاؤس میں دوپہر کا کھانا کھایا، جس میں امریکی پریزیڈنٹ نے امریکہ اور جارڈن کے بیچ قریبی دوستی کو دہرایا۔ جو بائیڈن نے یروشلم کی الاقصی مسجد کی عمارت کے اسٹیٹس کو باقی رکھنے کے لیے اپنی سپورٹ پر زور دیا اور جارڈن کے یروشلم میں موجود مسلم مقدس مقامات کے متولی کے طور پر اہم رول کا ذکر کیا۔ عراق، سیریا، اسرائیل، قبضے والے ویسٹ بینک اور سعودی عرب کے بیچ موجود 1 کروڑ کی آبادی والا ملک جارڈن امریکہ کے نزدیکی علاقائی ساتھیوں میں سے ایک ہے اور مالی مدد کے لیے امریکہ پر بہت زیادہ ڈیپینڈ ہے۔ اس علاقے میں اپنی اسٹیبلٹی کے باوجود جارڈن ایک گرتی ہوئی اکانومی اور آسمان چھوتی بے روزگاری کا سامنا کر رہا ہے۔ جارڈن پچھلے سال کے آخر میں بڑھتی ہوئی ایندھن کی قیمتوں کی وجہ سے بہت مشکل میں تھا۔ ستمبر 2022 میں امریکہ نے اگلے 7 برسوں میں 10 ارب 15 کروڑ ڈالر جارڈن کو دینے کا وعدہ کیا تھا۔ اپنے امریکہ کے دورے سے پہلے جارڈن کے کنگ عبداللہ نے یروشلم کے مقدس مقامات سمیت علاقائی تناؤ پر بات کرنے کے لیے عمان میں اسرائیل کے پرائم منسٹر بنجامن نتن یاہو سے ملاقات کی تھی۔ پہلے سے ہی کنگ عبداللہ اور نتن یاہو کے بیچ کافی نزدیکی تعلقات رہے ہیں۔ حالیہ دنوں میں جنوری کے آخر میں اسرائیلی فوج نے یروشلم کی الاقصی مسجد کے دروازے پر اسرائیل میں جارڈن کے ایمبیسڈر کو روک دیا تھا، جس کی وجہ سے عمان نے اس کی مذمت کی تھی۔ 24 جنوری کو کنگ عبداللہ اور بنجامن نتن یاہو کی ملاقات کے بارے میں ٹائمز آف اسرائیل نے بتایا تھا کہ نتن یاہو نے کنگ عبداللہ کو ٹیمپل ماؤنٹ کا اسٹیٹس کو بنائے رکھنے کا وعدہ کیا ہے۔ اس موقع پر آئندہ مارچ میں رمضان کو دیکھتے ہوئے مسجد الاقصی اور اس کے آس پاس ممکنہ گڑبڑی والے واقعات پر بات کرنے کے لیے اسرائیل کی خفیہ ایجنسی شن بیٹ کے سربراہ بھی نتن یاہو کے ساتھ عمان گئے تھے، جنہوں نے اپنے جارڈن کے کاؤنٹر پارٹ سے ملاقات کی تھی۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ ٹائمز آف اسرائیل نے سرکاری سورس کے حوالے سے بتایا تھا کہ جارڈن نے اسرائیل کو اشارہ دے دیا ہے کہ وہ اب مسجد الاقصی معاملے پر زیادہ مخالفت نہیں کرے گا۔ جارڈن اور اسرائیل نے 1994 میں ڈپلومیٹک تعلقات قائم کر لیے تھے۔ ابراہم ایکارڈ سے پہلے ہی مصر اور ترکی کے بھی اسرائیل سے نارمل تعلقات ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ امریکہ چین کے جاسوسی غبارے سے کس حد تک ڈرا ہوا ہے۔ یہ ہے نام نہاد سپر پاور کی حقیقت۔ ادھر اسرائیل فلسطین ٹکراؤ کے حالات کے دوران جارڈن کے بادشاہ کا امریکہ جانا اور اس سے پہلے ان کی اسرائیلی پرائم منسٹر بنجامن نتن یاہو سے ملاقات کا کیا مقصد ہو سکتا ہے؟ اب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نتن یاہو اور کنگ عبداللہ کی میٹنگ میں یہ ممکن ہے کہ اسرائیل فلسطینیوں کے خلاف کوئی بڑی کارروائی کرنے جا رہا ہو اور کنگ عبداللہ کو ان حالات میں خاموش رہنے کے لیے کہا گیا ہو۔ اس کے فوراً بعد جنین میں اسرائیل کی فوج نے 9 فلسطینیوں کا قتل کر دیا، لیکن اس کے فوراً بعد ایک فلسطینی نے ویسٹ بینک میں 7 یہودیوں کو مار ڈالا، جس پر فلسطینیوں نے غزہ اور ویسٹ بینک میں جشن منایا۔
بہت ممکن ہے کہ اب کسی آئندہ آپریشن کی تیاری ہو۔ میڈیا اسٹار ورلڈ لگاتار نظر بنائے ہوئے ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ آج کا ایپیسوڈ کیسا لگا کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ تھینک یو، دھنیہ واد، شکریہ، جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔ اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔